और मैंने आपको बताया था कि हम शुरू करेंगे क्या चीज़, नया चैप्टर जिसका नाम है इनहेरिटेंस। तो इनहेरिटेंस ये चैप्टर नंबर 22 है। इनहेरिटेंस की चैप्टर नंबर 22 है। तो इनहेरिटेंस डिस्कस करते हैं कि इनहेरिटेंस है क्या चीज़। अब इनहेरिटेंस के लिए हम कुछ टर्म्स को डिस्कस करेंगे। लाइक हेरिडिटी, लाइक वेरिएशंस, बच्चों का माँ बाप के साथ शक्ल में मुशाबहत को हेरिडिटी कहते हैं। रिजेम्बलेंस, offsprings, with their parents. The resembling of the offsprings with their parents. तो ये हमारे पास क्या चीज़ है, ये हमारे पास हेरिडिटी है। और बच्चों का माँ बाप से शक्ल में जो डिफरेंसेस है उसको वेरिएशन कहते हैं। जो डिफरेंसेस है ऑफ ऑफस्प्रिंग्स from their parents. Our heredity or variation इस इन दोनों लफ्जों, इन दोनों टर्म्स के साइंसेस को जेनेटिक्स कहते हैं। जेनेटिक्स क्या है? जेनेटिक्स इज एक्चुअली द साइंस ऑफ हेरिडिटी एंड वेरिएशन। The science of heredity and variation is called genetics. और मेंडल is considered as the father of genetics. मेंडल को जेनेटिक्स का जो फादर है वो समझा जाता है। Mendel is considered as father of genetics. मेंडल 22 जुलाई 1822 को born date of Mendel. मेंडल 22 जुलाई
1822 को ऑस्ट्रिया के एक सूबे जिश में, ऑस्ट्रिया के एक सूबे जिश में ब्रन सिटी में पैदा हुआ। ये ऑस्ट्रिया का एक प्रोविंस था, जिश नाम है उसका, और उसमें ब्रन। ये ब्रन असल में मेंडल का जो सिटी था और जिश मेंडल का प्रोविंस था, उसमें ही पैदा हुआ। मेंडल ने ग्रेजुएशन कंप्लीट की 1842 में, और 1843 में मेंडल मोनेस्ट्री में एंटर हुआ। मोनेस्ट्री खानकाह कहते हैं। बाय रिलीजन मेंडल बुद्धिस्ट था, बुद्ध मत का पैरोकार था। ये जो तहबई में मर्दान तहबई में जो बुद्ध मत की कंडरात है बुद्धिज्म, तो ये मेंडल का मजहब था। तो ये बुद्ध मत का पैरोकार था, और बुद्ध मत वाले उनकी इबादत गाहों को मोनेस्ट्री कहते हैं। मोनेस्ट्री में इबादतगाह नहीं होता, इबादतगाह के अलावा स्कूल कॉलेजेस वगैरह भी होते हैं, ऑर्फनेज होम भी होता है। तो मेंडल चूंकि बहुत गरीब था, 1843 तक मेंडल के पेरेंट्स मर गए थे, और इसने अपने आप को मतलब जो मोनेस्ट्री था उसमें दाखिल करवाया। वहाँ उनको खुराक वगैरह दिया जाता था, उन पर तालीम, और ये इंटर्न स्कूल में वहाँ एक टीचर भी था। तो ये उधर बगैर सैलरी की पढ़ाया करता था, और इनको मतलब स्टडी वगैरह के लिए अखराजात, और इनको खाने पीने के लिए सामान, रहने के लिए जगह वगैरह दिया। तो entrance of Mendel in monastery में मेंडल कब 1843 में मेंडल मोनेस्ट्री में मतलब दाखिल हुआ। अब मेंडल ने हायर एजुकेशन कंप्लीट की, मोनेस्ट्री की अथॉरिटी ने मेंडल पर हायर एजुकेशन कंप्लीट की। मेंडल completed his higher education Mendel completed his higher education in 1851, और मेंडल की जो मेजर सब्जेक्ट्स थे तो वो फिजिक्स था, नजम से वो मैथमेटिक्स था, और नेचुरल साइंस था, बायोलॉजी। मेंडल ने 1853 में start experiments on pea plants. मेंडल ने 1853 में पी प्लांट्स पर एक्सपेरिमेंट शुरू की, एंड ही स्टडीड 7 characters in pea plants. And he studied 7 characters in pea plants.
पी प्लांट्स में मेंडल ने 7 कैरेक्टर्स को स्टडी किया। शाबाश। पी प्लांट्स में मेंडल ने 7 कैरेक्टर्स को स्टडी किया। अच्छा, कौन कौन से है? शाबाश, वो डिस्कस करते हैं। स्टडीड बाय तो पी प्लांट्स में उसने 7 कैरेक्टर्स को स्टडी किया था। एक था पी सीड शेप, शेप में उसने स्पिरिकल शेप, रिंकल शेप, स्पिरिकल डोमिनेंट, रिंकल क्या चीज था? रेसेसिव था। पी सीड कलर, पी सीड की उसने 2 कलर को स्टडी किया था, एक येलो था एक ग्रीन था। येलो डोमिनेंट था, ग्रीन रेसेसिव था। पी पॉड शेप, अब मटर जिस पॉड के अंदर, जिस केस होते हैं, जिस बॉक्स के अंदर होते हैं, उसको पी पॉड कहते हैं। पी पॉड को उसने स्टडी किया था, पी पॉड के शेप को। एक फूला हुआ था, फ्लैट शेप था, एक कंस्ट्रिक्टेड था। तो फ्लैट ये डोमिनेंट था, कंस्ट्रिक्टेड क्या चीज था? ये रिसेसिव था। उसने पी पॉड की कलर को भी पी पॉड, अब पी पॉड, पी का जो केस है उसके कलर को ग्रीन और येलो कलर था। अब पॉड के कलर में ग्रीन डोमिनेंट, येलो क्या है? रेसेसिव है। और पी सीड के कलर में येलो डोमिनेंट, ग्रीन रेसेसिव है। तो ये जरा एहतियात कीजिएगा कि इसमें जरा और से, इसमें ग्रीन ये डोमिनेंट है और येलो क्या है? रिसेसिव है। जबकि पी सीड की कलर में येलो क्या है? डोमिनेंट है और ग्रीन क्या है? रिसेसिव है। उसने फ्लावर जो कलर था, फ्लावर का कलर, पी फ्लावर कलर, उसने पी जो फ्लावर है उसमें 2 कलर को स्टडी किए थे, पर्पल और व्हाइट। व्हाइट रिसेसिव था, पर्पल क्या चीज था? ये डोमिनेट था। फ्लावर की पोजीशन को भी उसने स्टडी किया था। तो कुछ पी प्लांट्स में फ्लावर बिल्कुल टॉप में होते हैं, टर्मिनल फ्लावर जो कि रिसेसिव है, और कुछ में जो दरमियान में होते हैं, साइड में एक्सियल जो कि डोमिनेट। एक्सियल फ्लावर पोजीशन डोमिनेट है, टर्मिनल हमारे पास क्या चीज थे? वो रिसेसिव थे। और स्टेम हाइट टाल हमारे पास डोमिनेंट है। पी स्टेम हाइट, في ستيم ولا روح ما سووا نحن كلاس بس تيجي ما تو بدنا ما هو الكلاس عشتو يواني ما بيويتشي يواني ما دي دنا مسوي ما قرا ما مجموعة كلاس ليستو دي مسوي كلاس كده غتين باني کو بس ټیم افسر سیستم ټیبل دار لګره دای سټیم را لګره دی ګوره په 12:38 را لګره زه ته الدی درلې غریګان جانانه خزما دې کې کلاس شوی ریپیټر کیا हाँ रिपीटर की क्लास से मेरी जान। तो ये हमारे पास क्या चीज था? ये हमारे पास ये 7 ट्रेड्स थे जो मेंडल ने स्टडी किए थे। अच्छा, अब क्वेश्चन ये पैदा होता है, व्हाई मेंडल
chooses pea plants. Mendel ने pea plants for his experiment. मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट के लिए पी प्लांट्स को क्यों चूज किया? तो इसके बहुत सारे मतलब रीजंस है, बहुत सारे। एक तो हमारे पास पी प्लांट्स का शॉर्ट लाइफ साइकिल है। शॉर्ट लाइफ साइकिल है। कम से कम ऐसे पी भी है जिसका लाइफ साइकिल 31 to 71 डेज है। तकरीबन 3 महीनों के अंदर अंदर जब इसको हम उगाते हैं तो ये बड़ी भी होते हैं और मतलब हमें फ्रूट भी मतलब मटर प्रोवाइड करते हैं। इट इज लेस एक्सपेंसिव। मटर इतने एक्सपेंसिव उस जमाने में नहीं थे, आजकल भी नहीं है। एंड इट इज वेरी वेरी इजी टू ग्रो। इसकी जो काश्त का तरीका है ये बहुत आसान है। इसको आप छोटे छोटे गमलों में, पार्ट्स में भी, कियारियों में भी उगा सकते हैं और इसको ओपन भी आप ग्राउंड्स में उगा सकते हैं वगैरह वगैरह। इसमें सेल्फ एंड क्रॉस पोलिनेशन दोनों, सेल्फ दोनों इसमें पॉसिबल है। दोनों इसमें क्या चीज है? पॉसिबल है। और इसमें पी प्लांट्स में हमारे पास तकरीबन 8 क्रोमोसोम्स है, सॉरी 14 क्रोमोसोम है। पी प्लांट्स में हमारे पास क्या चीज है? इसका जीनोम, इट्स जीनोम इज सिंपल। Its genome is simple. 7 pairs of chromosome है, 7 pairs, and it contains variable characters. और वेरिएबल कैरेक्टर्स मतलब ट्रेड्स, आपको कैरेक्टर हम ट्रेड को कहते हैं, और ये आपके सामने है, बिल्कुल आपके सामने है। मेंडल ने 1856 से 1863 तक तकरीबन 28,000 इन बिटवीन 1856 until 1863 Mendel cultivated मेंडल ने उगाए about 28,000 pea plants. तकरीबन 28,000 पी प्लांट्स उसने उगाए थे। एक मिनट वेट जी। हेलो, वालेकुम सलाम। दरअलम हाँ 4 बजूला आओ हाँ ज़मीन की मोले। ओके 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 अच्छा। और इस पर मेंडल ने अपनी मतलब क्या किया, अपनी एक्सपेरिमेंट्स को इसने, और मेंडल ने इसमें वेरियस कैरेक्टर को स्टडी किया, 7 कैरेक्टर्स को उसने इस 28,000 पी प्लांट्स में स्टडी किया था। और मेंडल ने 5 फरवरी 1865 को अपनी फाइंडिंग्स पर पहला लेक्चर दिया। 5 फरवरी
1865, Mendel delivered his first lecture on genetics. شاگردانو دا کیمرې مو کوله وخې کنه دا کیمرې مو کوله وخې اصل توجه خرابوي کنه یار और 1866 में 1866 में मेंडल ने पब्लिश हिज वर्क, अपने काम को मेंडल ने पब्लिश किया, अपने काम को मेंडल ने पब्लिश किया और उसको जेनेटिकल एक्सपेरिमेंट्स ऑन प्लांट्स हाइब्रिडाइजेशन का नाम दिया, या इसको एक्सपेरिमेंट्स ऑन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन। के नाम से उसने अपनी पब्लिकेशन जारी की। बट मेंडल फेल्स, लेकिन मेंडल नाकाम हुआ। बट मेंडल फेल्स, नाकाम हुआ मेंडल। अब मेंडल फेल्यूर, रीजंस ऑफ मेंडल फेल्यूर। तो मेंडल की फेल्यूर की कुछ वजूहात थे। एक तो ये था कि दो साइंटिस्ट थे, एक का नाम था क्रेमर और दूसरे का नाम था निगीलस। ये उस जमाने के बेहतरीन साइंटिस्ट थे, लेकिन ये वर अगेंस्ट मेंडल, वर अगेंस्ट मेंडल। ये मेंडल के बिल्कुल मुखालिफ थे। तो इन लोगों ने मेंडल को बिल्कुल सपोर्ट नहीं किया, बल्कि जब भी लोग इनसे पूछते थे मेंडल के काम के मुतालिक, तो ये कहते थे कि मतलब उसने तो कुछ ऐसा प्रेजेंट किया है जिसको हम भी नहीं समझते। वर अगेंस्ट मेंडल। दूसरे नंबर पर उस जमाने में लोग डार्विनिज्म में, मतलब जो साइंटिस्ट थे, अच्छे अच्छे साइंटिस्ट, वो डार्विनिज्म में मसरूफ थे। डार्विन ने अपनी थ्योरी 1859 में प्रेजेंट थी। तो पीपल वर बिजी इन डार्विनिज्म। तो लोग डार्विनिज्म में बिजी थे, जो साइंटिस्ट थे। तो उन लोगों का ख्याल भी मेंडल के काम की तरफ नहीं चला गया। अब साइंटिस्ट ऑफ दैट टाइम वर नॉट अवेयर अबाउट जेनेटिक्स हाइब्रिडाइजेशन। साइंटिस्ट को जेनेटिक्स के मुतालिक इतना इल्म नहीं था। जो साइंटिस्ट उस जमाने में थे तो उसको इतना इल्म नहीं था जेनेटिक्स के मुतालिक। और जो लास्ट काम है, लास्ट मेंडल चूजेस अनफेमिलियर जर्नल, अनफेमिलियर जर्नल फॉर पब्लिकेशन। मेंडल ने जो पब्लिकेशन के लिए जो अखबार सेलेक्ट किया था, तो वो
वो बिल्कुल अनफेमिलियर लोगों में मकबूल नहीं था لکه شاګردانو نن سبا کې وګورئ کنه د ټول لکه هغه مشهور اخبار چې کوم دي کنه نو آج او مشرق دي کنه نو اوس پرس کې یو شاګرد مې ایکسپریمنټ وکړي او هغه ایکسپریمنټ چې اوس په حد سے ایکسپریمنٹ وکړي په حد سے کنه او په حد سے چې ایکسپریمنٹ وکړي د آج او د مشرق اخبار په ځای چلتا ایو اخبار دی نو هغه د الکان پیږي سبنی خانو ته راځي کنه نه صبح یا نه بعد چې اوس په حد سے چې تاسو ډیسکور کړی او هغه نه بعد کې چې کم دی ورکی یا نه صبح اخبار کې ورکی لکه څنګه چې په حد سے شوم دی نو د سیدا منډل بلک شوم نو بیکار اخبار کې چې کوم دی پبلیکیشن شایع کړ بس منډل په دې کې وخت یې د منډل پکې مړم شونو منډل پکې مړ شو کله مړ شو 1884 کې Mendel died on January 6th of January 1884 Mendel په دې باندې بیا مړ شو ناکامه شو ها بیا درې چې ډیویریز د یو نومو ډیکورنز او د یو نومو ټیشمارک ډیویریز د سودانو ډیویریز ډیکورنز د جرمني وو او د آسټریا ټیشمارک وو یا د موږ شمارک ویلی شو شمارک دی په 1898 کې او په 1900 کې they republish the Mendel Journal Mendel's Journal the Mendel the journal دوی ته په لاس ورغی University of Vienna کو دوی ول جرنل یو ریپبلش کو او this time the Mendel د کار ډیر زیات هټ شو republish Mendel Journal and Mendel شهرت ته ملو شو منډل په دې راځه د منډل په دې کار کې څه شي دی د منډل منډل دغه شعر کې کنه منډل Principles of inheritance. The Mendel principles of inheritance
Mendel's principles of inheritance بدو چې symbols use کړ symbols used by Mendel. Mendel symbols they use no the male or female. Male the part of Mars sign use to Mars sign use ko, or the female the part Venus sign use. Venus sign agal. We sign use ko. Mars zero go okay or bara pe arrow. Or the Venus the part che kam sign the Venus sign land the plus okay. Mars sign the well Venus the Mars sign the Venus sign the उम्मीद करम چې په male او په female بتا سو او شوی male ستوي شو female ستوي male or the part غسل male په یو male موږ د box او female د پاره موږ د sign هم یوز کولو شو دا sign هم یوز کولو شو د دې نه علاوه د دوا نورم چې کوم دی یو normal د پاره for normal د پاره د symbol اغشت دي symbol د disease په condition کې د normal د پاره symbol اغشت دي capital او دغه د پاره اغشت دي recessive د پاره اغشت دي small a اغشت ده د اغشت دي capital letter د اغشت دي capital letter د اغشت دي capital letter د normal د پاره اغشت دي چې دا به normal represent کوي او dominant پر represent کوي او کنه small letter راغی small letter که small letter راغی small letter دا به abnormal وي یا به recessive راځي بعضی کنډیشنز کې بعضی کراسز کې به recessive راځي او بعضی کې به موږ سره څه شي راځي شاباش بعضی کې به موږ سره abnormal represent کوي په ډیزیز کې به دا موږ سره abnormal represent کوي دا څه نور مو خو تاسو د کورس نه بار دی بیا راغه مونږ نشو غشتي حدث کراسز present کړ کراسز د Mendel crosses present کړ crosses د اوکو types of crosses دوی چې د crosses موږ سره دوه قسمونه د څه crosses present کړ یو ته reciprocal cross وي او یو ته وي back cross وته وي یو څه شي د شاواش یو reciprocal cross واغشتو او یو واغشتو back cross واغشتو یو ته وي back cross او بل ته وي reciprocal cross بلته reciprocal cross हुए जी क्या सा मसला हुआ क्या सा मसली دا सुचत के जी मामा یو دې موږ سره reciprocal cross ته
اوس به کراس ته ویل شي ریسیپروکل کراس ته ویل شي فور ایگزامپل دا موږ سره میل دی او دا موږ فیمیل سره کراس کو شاګردانو غور سره وګورئ ها اوس لیټ سپوز کیپیټل ټی ما میل نه راغستې دی او سمال ټی دا ما فیمیل نه راغستې دی دنه اوس راغی کیپیټل ټی سمال ټی دا ما سره F1 جنریشن شو F1 جنریشن ذکر وکړو چې دا میل به کټ کو میل او فیمیل به کټ کو نو دا به موږ د ذکر وکړو کنه او دا میل او فیمیل خو ټیکو ځه ټیک چې دا ریسیپروکل به ایکسپلین کو دلته چې کوم میل پلانټ ته کنه نو هغه ما کیپیټل ټی مطلب ټال اغسته دی هغه ما کیپیټل ټی ټال اغسته دی او چې کوم فیمیل پلانټ ته کنه نو هغه ما ساغشته دی هغه ما سمال اغشته دی ډوارپ می اغشته دی نو که زه اوس لیټ سپوز دا F1 offspring زه د ډومیننٹ پیرنٹ سره کراس کوم نو هغه ته مونږ ویلی شو آوټ کراس هغه ته مونږ څه ویلی شو آوټ کراس پته ویلی شو دا به کراس په دوه قسمه دی یو ته مونږ ویلی شو آوټ کراس او دی بل ته مونږ ویلی شو ټیسټ کراس شاګرد یاد ساته F1 offspring मतलब हाइब्रिड अर्कला ता हाइब्रिड तदा हाइब्रिड that dominant parent sara cross ke dominant parent sara that arkala dominant parent sara cross ko you will get out cross che hybrid offspring the dominant parent sara cross ki age ta mere shi out cross او arkala ta hybrid offspring واغشت او دا hybrid offspring تا cross ko چا سره دی کراس کو ریسیسیو پیرنٹ سره هغه ته موږ څه ویلی شو هغه ته موږ ویلی شو ټیسټ کراس when you cross a hybrid offspring with dominant parent it is called یره ټول سورم را خراب کو شاګردانو جی کته هر کله ډومیننٹ پیرنٹ کراس کې چا سره هایبرید آفسپرینګ سره F1 آفسپرینګ سره هایبرید سره دته موږ آوټ کراس ویل شو او چې ریسیسیو پیرنٹ ته هایبرید آفسپرینګ سره کراس کې دته موږ ویل شو ټیسټ کراس او ریسیپروکل کراس موږ څه ویل شو چې 6 of parents دا مونږ ریورس کو 6 of the parents دا مونږ ریورس کو لکه وګوره اغل تمام میل اغست دی میل او فیمیل ما کراس کړی دی کنه میل او فیمیل ګوره دې کیس کې وګوره میل ما سره کیپیټل ټی او فیمیل ما سره small t اوس کو زه لیټ سپوز دا میل small t کما او دا فیمیل کیپیټل ټی کما مطلب دا میل او فیمیل میل په یو کیس کې چې تا غشت دی دا کیپیټل ټی دی په بل کیس کې دا small t والا فیمیل دی په یو کیس کې small t او دا بل کیس کې دا والا کیپیټل ټی دا ریسیپروکل کراس شو نو دا هم د مندل پرنسپلز کیو دا هم د پریزنٹ کو د دین علاوه ها اوس بل ورزو کنه دیکھو بل ټاپک ورزو چې مندل پکې نور څه ویلي دي
اوس به مونږه ډسکس کوو چې منډل پکې کراسونه کړي دي یو سنگل ټریټ انهریټنس کړي دی یو ډبل ټریټ انهریټنس کړي دی منډل لاز ریپرزینټ کړي سیمبل مونږه وکړي او کراسیزم مونږه وکړ اوس مونږ سره د منډل دوه لاګانې منډل درې لاګانې پرزنټ کړي دي یو لا اف ډومیننس دی لا اف سیګریګیشن دی لا اف انډیپندنت اسارټمنت د منډل یو لا پرزنټ کړی دا او د هغې نوم دی لا اف سیګریګیشن منډل یو لا پرزنټ کړی دا هغې ته ویلي لا اف سیګریګیشن نن به تھیوریټیکل کو سبا به ډایګرامیټیکل کو او دریم نمبر یې پرزنټ کړی دا لا اف independent assortment ګوره په دې کې منډل یو ټریټ سټډي کړی دی که نه د به انټروډکشن وکړو انټروډکشن او انټروډکشن نه وروسته بیا سیکنډ نیم وکړو سیکنډ نیم یې وکړو او بیا به سټیټمنټ وکړو سټیټمنټ به وکړو او بیا به دلته ډایګرامیټیکل ایکسپلینیشن وکړو ډایګرامیټیکلی به وکړو ټیک شو دلته مونږ انټروډکشن وکړو ته مونږ انټروډکشن وکړو انټروډکشن نه وروسته مونږ سیکنډ نیم وکړو او د سیکنډ نیم نه وروسته مونږ سټیټمنټ وکړو سټیټمنټ یا مونږ څه وکړو شاباش سټیټمنټ به وکړو بیا به دا مونږ ډایګرامیټیکلی وکړو ډایګرامیټیکلی به دا وکړو ډایګرامیټیکلی دا مونږ دا قرنګي کوو په دې منډل سیګریګیشن لا کې هغه ون ټریټ سټډي وکړه د پکې د ون ټریټ سټډي وکړه ون ټریټ سټډي وکړه چې د ون ټریټ سټډي یې وکړه نو ته ویلی شي مانو هایبریډ کراس دته ځکه ویلی شي مانو هایبریډ کراس وته ویلی شي مانو هایبریډ کراس وته ویلی شي او په دې کې د دوه ټریټس ټو ټریټس سټډي کړل ایٹ ا ټایم یې ټو ټریټس سټډي کړل چې ټو ټریټس یې پکې سټډي کړ نو دته ځکه وې ډای هایبریډ کراس یې وته وې دته وې ډای هایبریډ کراس یې وته وې ډای هایبریډ کراس دی کې لیټ سپوز دی کې مونږه دا ون ټریټ والو کنه ون ټریټ والا چې څنګه تا ما وی په او ټریټ مې ته ډیسکس کړ او ټریټس 7 ټریټس مې ته ډیسکس کړ کنه دا 7 ټریټس کیو ګورا دی کیو ګورا لکه لیټ سپوز ما دا سټیم هایټ واغشته او ببل کې به د پی سیډ شیپ او سیډ کلرز والما نو دا قرنګي نو دې کې دا ون ټریټ مطلب د سټیم هایټ واغشته سټیم هایټ واغشته سټیم هایټ ته ګوره دا د واغشته ټال او ډوارف یې واغشته ډوارف پلانټس یې واغشتل نو ټال یې ریپرزینټ کو کیپیټل ټي نه او ډوارف یې سمال ټي ایلیل نه او دلته د ټو ټریټس واغشتل ټو ټریټس نو یو دی سیډ کلر یې واغشته سیډ کلر یو یلو دی یلو ډومیننٹ دی او یو گرین دی گرین ریسیسیو دی کنه او سیډ شیپ یې واغسته سیډ شیپ دوه ټریټس یې غشتي نو شیپ یو راوند دی او یو څه چیز دی رینکل دی نو دا د کراس کړو
اوس یلو د لپاره الیلز کیپیټل وای دی او د لپاره کیپیټل آر دی د گرین د لپاره سمال وای د لپاره سمال آر دې کراس کړی دی نو که ته وګورې کنه دلته منډل دوه الیل یو بل سره د الیل یو جوړه ده او د الیل یو جوړه ده دلته منډل کراس کړی دی two pairs of allele دلته څه منډل crossed two pairs of alleles together ګوره د alleles دوه پیرز دي موږ سره یو کیپیټل ټي یو پیر شو او سمال ټي بل پیر شو دلته وګوره یو پیر دا دی کیپیټل وای یو دا دی کیپیټل آر یو دا دی small y yo small r the Mendel crossed 4 pairs of alleles together فرق ته ګوره الیل اصل کې جین ته ویل شي جین چې جین کراس کړي میل او فیمیل په منځ کې جین کراس کا چې جین کراس کې کنه چې جین کراس کې نو چې جین دې کراس کا نو دا موږ سره راځي چې جینز کراس کې دواله جینز کراس کې کنه نو دا به ډایرکټ تعالی بچی نه درکې these alleles stay together these alleles the alleles بس کر کے stay together these alleles stay together دلته هم these alleles stay together the allele بس کر کے دا بس stay کی خو چې کله هم ګیمیټ جوړیږي دا الیلز به جدا شي لکه اوس ګوره دا کیپیټل ټي به جدا شي او کیپیټل ټي به جدا شي کیپیټل ټي جدا شو کیپیټل ټي جدا شو دغه رنګ سمال ټي جدا شو سمال ټي جدا شو دغه رنګ کیپیټل واي به جدا شي کیپیټل واي به جدا شي کیپیټل آر به جدا شي کیپیټل آر به جدا شي دغه رنګ سمال واي به جدا شي سمال واي به جدا شي سمال آر به جدا شي سمال آر به جدا شي That's it. No, allele separates during gamete formation. Allele separates during gametes formation. The gametes formation ke during gametes. چې gametes جوړیږي دلته هم ګوره دا پهله alleles دلته هم وي separates during gametes formation. The gametes جوړېدو کې با الیل سپریټ کی ګوره شاګردانو صرف په دې پیل دغه کې ډیفرنس ته ګوره دلته 2 پیرز اف الیل دلته 4 پیر نو دویم او دریم لاین په سټیټمنټ کې ټیک دی او سلورم لاین کې دلته ګوره دلته چې موږ سره F1 آف سټرنګ راځي کنه یو به دنه دی کیپیټل ټي یو دنه په دې F1 ګیمیټ کې ګوره یو دنه پکې الیل دی یو پکې دنه الیل دی دلته one of the two allele one of two alleles from each parent او دلته به independent assortment of allele کیږي independent assortment به کیږي لکه دلته به داسې ني چې دواړو پیرنټ کې به یو نه لکه دلته به داسې راشي دلته موږ سره سلور آپشن زه به سبا کومه یو به کې کیپیټل واي کیپیټل آر راشي بل به کې راشي کیپیټل واي سمال آر بل دریم به کې راشي سمال واي کیپیټل آر او سلورم به کې راشي سمال آر سمال واي سمال آر نو ان شاء الله دا به زه به سبا کوم ان شاء الله